سوال بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑے مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں مائی نیم از شوکت بھکاری میرا نام شوکت بھکاری ہے آئی لیو ان شاہ جمال میں شاہ جمال میں رہتا ہوں مائی ورک از ٹو کنٹینیو ٹو دی ویگن میرا کام ہے بھیک مانگنا ون مین ڈیلی 1000 روز کا 1000 آفٹر 30 ڈیز 30,000 کہ 30 دن کے بعد 30,000 ون مین از آسکنگ می وائی ہیو یور ڈیمانڈ اونلی 1 روپیز کہ ایک آدمی نے مجھ سے سوال کیا کہ تمہاری ڈیمانڈ کا رقم کا 1 روپیہ کیوں مانگتے ہو لوگ تو بہت زیادہ مانگتے ہیں دس از اے بیسٹ ریزن اس کی ایک بہترین وجہ ہے وائی کیا کہ 1 روپیہ اس لیے مانگتا ہوں کہ آج کل کے دور میں 1 روپیہ کسی کے پاس کھلا ہوتا نہیں ہے تو خود بخود وہ 10 اور 5 کا نوٹ دے دیتے ہیں جو بیگر جو فقیر اگر 10 کا نوٹ مانگے گا تو وہ 1 روپے سے بھی ہاتھ کھو جاتا ہے صبح دس ورک از سٹارٹ 7 AM دی اینڈ آف 10 PM یہ کام صبح 7 بجے سے کرتا ہوں رات کے 10 بجے تک ڈیلی 1000 آفٹر 30 ڈیز 30,000 اینڈ ڈو ناٹ ویسٹ پیٹرول ڈیزل سی این جی اینڈ آئی نہ کوئی پیٹرول سڑ دے نہ ڈیزل سڑ دے نہ سی این جی سڑ دے سیڈ دی سیر دی نور جہاں از آکس یو گیو می منی مائی موڈ از ویری گڈ کہ اس کا مطلب ہے مینو نوٹ بھی کھا میرا موڈ